تحریک انصاف کے رہنما شاہ محمود قریشی میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں، آئیے دیکھتے ہیں۔ وہ آلودہ بھی ہوگا اور بدنام بھی ہوگا۔ باتیں چل رہی ہیں، خرید و فروخت کی باتیں ہو رہی ہیں، ان اسمبلیوں میں جہاں آپ کا ایک ممبر موجود نہیں ہے، وہاں میں آج صبح اخبارات کا مطالعہ کر رہا تھا تو ایک دعویٰ تھا کہ ایک پارٹی بلوچستان سے 6 نشستیں حاصل کر جائے گی۔ کس طرح؟ ان کا تو ایک ممبر بھی نہیں ہے بلوچستان اسمبلی میں، تو وہ 6 سینیٹر وہاں سے کیسے منتخب کروائیں گے؟ سوائے اس کے کہ ہارس ٹریڈنگ کی جائے، سوائے اس کے کہ خرید و فروخت کیا جائے۔ یہ ایک اچھی روایت نہیں ہوگی، اس سے سیاستدانوں پر سوالیہ نشان اٹھیں گے اور اس سے سیاسی عمل بدنام ہوگا۔ میں سمجھتا ہوں پوری قوم کو اس فیل سے اجتناب کرنا چاہیے اور شفاف سیاست کے لیے کوشش کرنی چاہیے۔ خرید و فروخت کی سیاست، ہارس ٹریڈنگ ہماری سیاست کے لیے ایک بدنما داغ ہے جسے ہمیں بچنا چاہیے۔